میں نے عرض کیا کہ خلیفہ جانشین جاننے والے کی جگہ پر بیٹھنے والا, اس کی کیا ذمہ داری تھی؟ اس کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ احکام کو تبلیغ کریں, پہنچا دیں لوگوں کے لیے. مجتہدین کو ہم لوگ کہتے ہیں نائب امام. نائب امام کا مطلب وہ امامت, منصب امامت کا نائب نہیں ہے, منصب خلافت کا نائب ہے. یعنی تبلیغ احکام میں امام کے یہ لوگ جانشین ہیں. امام نے جو احکام بیان فرمائے ہیں ان کے یہ مجتہدین امین ہیں. اس امانت کو مجتہدین چونکہ جانشین ہیں اور ائمہ کے نائب امام ہیں, ائمہ کی جگہ بیٹھے ہیں. کس لیے بیٹھے ہیں؟ احکام پہنچانے کے لیے, بس یہاں تک نائب. باقی جو امامت کے جو عہدے ہوتے ہیں اس کے نائب نہیں ہیں. اس کی نیابت جو ہے وہ عام انسان, عام بشر کے لیے بس میں نہیں ہے. صرف تبلیغ احکام کے شعبے میں مجتہدین نائب امام ہیں. یہ امین ہے, حجت ہیں خدا کی طرف سے. ائمہ نے فرمایا کہ ہم حجت ہیں ان کے اوپر اللہ کی طرف سے, اور یہ مجتہدین تمہارے اوپر حجت ہے ہماری طرف سے. یہ حجت خدا ہے ہمارے لیے, یہ امین ہے احکام شریعت کے, وہ ہم تک پہنچا دیتے ہیں. مجتہدین ہم تک پہنچا دیتے ہیں. مجتہدین کیسے ہم تک پہنچاتے ہیں ان احکام کو؟ یہ جو مدرسہ ہے یہ یہی مجتہدین کی برکتوں سے ہے. یہ مجتہد اب تک یہ جو میں بول رہا ہوں, میں مرہون منت ہوں, یا جہاں پر جتنے بھی اہل علم علماء جو ہے وہ بولتے رہے ہیں, یا جہاں پر طالب علم جو پڑھ رہے ہیں اور پڑھتے رہیں گے قیامت تک, یہ سب مرہون منت ہے ہمارے فقہا کے.